کیا ماہ مبارک ہم سے ہوتا ہے جدا؟ کیسا منبع برکات دنیا سے چلا؟ جب اس میں نہیں ہم سے ہوئی طاعت ادا، پھر ودا اس کو نہ کیوں رو رو کریں ایسا بجا؟ الوداع والوداع اے ماہِ غفران الوداع، حسرتا اے ماہِ رمضان الوداع، الفراق اے ماہِ رمضان الفراق والفراق، تیری فرقت اور جدائی ہے نہایت پیشات، درد پہنچاتا رہے گا دل کو تیرا اشتیاق، تجھ سے پھر ملنے کا ہوگا یا نہ ہوگا اتفاق؟ پھر نہ کیوں کہتے رہے اے وقت ہجراں الوداع؟ حسرتا اے ماہ رمضان الوداع، اے مہ فرخندہ پہ افسوس ہم غافل رہے، قدردانی سے تیری ہم روز و شب کاہل رہے، نی ہوئی ہے ہاتھ ہم سے نیکیاں، نی ہوئی ہے ہاتھ ہم سے نیکیاں جو چاہیے تیری حرمت کچھ نہ کی ہم نے پشے مانگی رہے، اس لیے کہتے اب ہم اشک ریزاں الوداع، حسرتا اے ماہ رمضان الوداع، تیرے آنے سے زمانہ جو طرف پر نور تھا، مسجدوں محراب و منبر جگمگاتے
بجا روزہ داروں کا بھی تھا چہرہ بڑا رونق بھرا آغ ایسی برکتیں اب ہم سے ہو جدا ہے زبان و جان و دل گویا راساں الوداع حسرت وا حسرت اے ماہ رمضان الوداع اے رمضان کوئی دم کا تو اب مہمان ہے ہر مسلمان اب جدائی سے تیری بے جان ہے تڑپتا کوئی تو تصویر سا حیران ہے آ گئے دل کا غم رے درد بے درمان ہے پھر نہ کیوں رو رو کہے ہر ایک مسلمان الوداع حسرتا با حسرتا اے ماہ رمضان الوداع آغ غب جاتا ہے تو اے ماہ رمضان السلام کاش پھر لاوے تجھے دنیا میں جب رب الانام ہم بھی زندہ رہ کے دیکھیں پھر سغانے صبح و شام پھر تیرے برکات ہو میں نشر پھر تیرے برکات ہو میں نشر عالم میں تمام السلام عازم درگاہ صبح الوداع حسرت وا حسرت اے ماہ رمضان الوداع اے ماہ رمضان محشر میں بدرگاہ الٰہ ہم گناہگاروں کے ایمان پر کرم سے ہو گواہ اور ہماری مغفرت کے واسطے ہو عذر خواہ اور دل وا دے ہمیں نارے جہنم سے پناہ اے شفیع سائر
ارباب رشیاں الوداع حسرت آوا حسرت اے ماہ رمضان الوداع الوداع والوداع یا شاعر رمضان الوداع والوداع یا شاعر غفران الوداع الوداع یا شاعر تلاوت القرآن الفراق والفراق یا شاعر رمضان انا للہ و انا الیہ راجعون.